دین کی حفاظت کے لیے اسلام کو بچانے کے لیے ماؤں نے اپنے بچوں کو قربان کیا تو کسی ماں نے اپنے بچے کو دولہا بنا کر بھیجا تو کسی ماں نے اپنے بچے کو سفید پوشاک اپنا سا ماما بان کر بھیجا تو کسی ماں نے اپنے بچوں کو صدقہ کیا وہ ماں کون سانیہ زہرا شریکت الحسین ام المسائل شہزادی زینب جو باپ کی زینت مولا علی کی زینت وہ علی کی زینت وہ مولا علی کی زینت جس کے لیے رسول نے کہا یا علی انت زین الرحمان اے علی آپ اللہ کی زینت ہے اور وہ مولا علی کی زینت شہزادی زینب وہ شہزادی زینب نے دیکھا صبح سے لاشوں پر لاشیں آ رہے ہیں اگر مولانا محمد نہیں آئے جا کر پوچھا بچوں کیا بات ہے ابھی میدان کو نہیں گئے کہا کہ ماں بجات سے جب کبھی اجازت مانگتے ہیں تو یہی کہتے ہیں تم تو میرے بہن کی نشانی ہو تمہیں میں میدان کو جانے کی اجازت کیسے کہا کہ اماں بجا جا کر آئی حسین کو اور علی اکبر کو بلا رہا ہوں جب مولا حسین اور شہزادی علی اکبر آئے تو بٹھا دیا شہزادی اور محمد کو صدقہ دیا صدقہ کیا اس کے بعد کہا بعض صدقہ گھر میں نہیں رکھا جاتا ایسے بچوں کو اجازت دلائی ہے اللہ شہزادی اور شہزادی سکینہ پیاسی ہے یہاں تک کہ شہزاد علی اصغر چھ ماہ کے ہے تو تم بھی تین دن کے بھوک پیاسے ہو مگر خبردار اگر لڑکے رات تک پہنچ جانا یہ گھٹ پانی نہ پینا ورنہ دودھ نہ بچو بچوں نے وعدہ کیا کہا اما ہم فرات کا رخ بھی نہیں کریں گے اور بچے میدان کو گئے اس بات کا خیال رکھ رہے تھے کہ وہ رات کا رخ ہونے نہ پائے ماں سے وعدہ جو کیا تھا اور جنگ ہو رہی ہے تب سینی کے عالم میں وہ شجاع نکلا سرحد بنائی تھی یعنی فوجی ایک دوسرے کے سامنے آئے تو دفاع سرحد بنتی ہے ایک دفاع سرحد حضرت عباس نے بنائی تھی مولا حسین کی شہادت تک کوئی بھی وہ دفاع سرحد کے قریب نہیں آ سکا لشکر یزید نے جو دفاع سرحد بنائی تھی وہ شہزادی اور محمد نے اتنی کم سنی میں سپاہی میں الٹ دیا تھا یعنی بتلایا کہ دیکھو اب کس شجاعت بنائی ہے کم سنی کے عالم میں مگر اس بات کا خیال جب اس طرف سے حملہ ہونے لگا برات کی طرف سے تو بچے روک نہیں سکے حملے کو کیونکہ برات کا رخ نہیں کر رہے مارے پڑی گھوڑے پر سے زمین پر آتے آتے آواز دی مامو جان مولا حسین حضرت عباس چلے قریب آئے کیا دیکھا بچے ہے خاک و خون بدلائیے مامو جان ہمارا رخ کس طرف ہے کہا خیموں کی طرف کہا بچوں تم نے کیوں کر پوچھا کہا ماں سے بات تو ہمارا رخ خیم ماں سے کہہ دینا مولا حضرت عباس اور مولا حسین بچوں کو لے کر چلے اسنائے بچوں کے لاشوں کو رکھا پوچھا کہ بہن زینب کہاں ہے کہا اس خیمے میں ہے پال کھلے ہوئے ہاتھوں کو ملک میری قربانی کو قبول کرنا بچے ملاقات کے لیے آئے ہیں کہا بھیا ملاقات کیسی کہا آخری ملاقات ہے شہزادی زینب
شوقہ میں ہسنین جائے گی وہاں کے بعد اٹائے کیبری آصف صاحب امیدوار ہے وہاں کے بعد نکی کا علاوہ مجالس کا قصر سلسلہ ہے آپ لوگ ساتھ ساتھ رہے علی اکبر سلطان ابو الحسن علی بن موسى رضا